يا رسول الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله راستے بتا دیں گے کہ آپ بتا دیں گے کہ آپ آتے ہیں ہم تو محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں ہم تو محفل کو سجاتے سبا کے جو کے ان کی آمد کے پیامی ہے سبا کے جو کے شاخوں کو ہلاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں چاند تاروں میں نصیراج بڑی ہلچل ہے چاند تاروں میں نصیراج بڑی ہلچل گئے چاند تاروں میں نصیراج بڑی ہلچل گئے یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار
کہا سرکار کہاں ہے فرمائیں گے سرکار گناہگار کہاں ہے فرمائیں گے سرکار گناہگار کہاں ہے فرمائیں گے سرکار گناہگار کہاں ہے حضور کی آل جلوہ فرما ہے اور جہاں حضور کی آل پاک ہے وہاں حضور کی آل سے محبت لیکن مودت رکھنے والے بھی بیٹھے ہیں آپ کے لیے اس کے لیے خوشخبری کیا ہے کہ پروانہ جنت لیے پروانہ جنت لیے ڈھونڈے فرشتے کنہیں کہ اولاد محمد کے وفادار کہاں ہیں اولاد محمد کے وفادار کہاں ہیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سلام علیکا یا حبیب اللہ عابد شاہ صاحب 18 عمرے دے ٹکٹ ہیں جی یعنی